لوگوں کی تڑکتی آمین کے ساتھ دعا ہے، جلد سے بڑی آمین کے ساتھ دعا ہے، اے اللہ کشمیر میں آزادی کا سویرا طلوع کر دے، اے اللہ انہیں آزادی کی بہاریں عطا کر دے، اے اللہ ان کے ہاتھ میں تیرے محبوب کے میلاد کے جھنڈے ہوں، آج 100 دن سے زیادہ وہ کرفیوں کے سخت پہرے کے اندر اذیت ناک زندگی بسر کر رہی ہے، ایک ایک لمحہ کانٹوں پر وہ ان کو جو ہے وہ کھینچا جا رہا ہے، درد اور تکلیف اور اذیت کا کون سا اور نام لیا جائے جو انہوں نے سہا نہیں ہے، اور آج ہم وہ ہماری بیٹیاں، وہ ہماری بہنیں، وہ ہمارے بھائی، وہ بوڑھی مائیں اور وہ باپ اور وہ جیلوں کے اندر ظلم و جبر سہتے ہوئے لوگ ان پہاڑوں کے پار آج ایڑیاں اٹھا اٹھا کے ہمیں دیکھ رہے ہیں، اور وہ پاکستان کی طرف دیکھ رہے داہ تک کے کہہ رہے ہیں کہ کبھی ابھی پاکستان کی افواج اور ابھی پاکستان کے ثبوت ہماری مدد کو پہنچیں گے، کوئی محمد بن قاسم ہماری آبرو بچانے کے لیے آئے گا۔